हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे कियान पियर्सन की। और ये आप देख सकते हैं, बहुत ही श्रेडेड और सेपरेशन आप देख लें। पता नहीं कि ये बिफोर मिस्टर ओलंपिया की कुछ वीडियोस हैं या आफ्टर हैं या फोटो सेशन है, जो भी है। मुझे मुझे तो लग रहा है कि ये बिफोर है, क्योंकि फोटो सेशन तो मुझे नहीं लग रहा है। क्योंकि उसमें अगर आप गले में देखें तो चेन वैन भी पहना हुआ है, तो फोटो सेशन तो नहीं हो सकता, और घड़ियाँ भी साथ में पहनी हुई है। सो ऑब्वियसली ये बिफोर है, और अपनी बॉडी अभी इन्होंने शेयर किया है हमारे साथ ये देखने के लिए कि भाई क्या फिजिक थी उस वक्त। और आप इनकी बैक देख सकते हैं, बहुत ही सेपरेट। और बैक में भी अगर हम कहते हैं कि भाई इसने सिक्स पैक्स लेकर आए हैं, तो वो गलत नहीं होगा। आप अगर इनकी गिनती कर ले, बैक में जो मसल्स है जो सेपरेट है एक दूसरे से, वो 6 ही बनते हैं। फिर उसके बाद क्रिसमस ट्री। सो ये बहुत ही ज़बरदस्त है। ये देखें, जब ये मिस्टर ओलंपिया में गए थे तो इस तरह की फिजिक लेकर गए हैं। बहुत ही मतलब अनएक्सपेक्टेडली मैं समझ रहा था कि शॉन जो है ना, शॉन उसको बहुत तगड़ा किस्म का एक टाकरा देगा, मगर वो बेचारा तो उधर ही रह गया, डल गया। बल्कि वो लग रहा था कि वो कुछ ज़्यादा ही पीछे चला गया, क्योंकि मसल्स काफ़ी ज़्यादा उसने लूज़ करे थे, वेट लूज़ किया था। और उसने खुद भी बोला था कि मैंने थोड़ा सा वज़न कम किया है। पता नहीं क्यों, उसको अंदाज़ा नहीं था, या एक किस्म का एक ब्लफ खेल रहा था, या क्या था, वो कोई ट्रिक थी, या तो वो पुराने मोड में था कि भाई वेट और साइज मैटर नहीं करता, जितने श्रेडेड आओगे जिस तरह पहले होता था पिछले 1-2 साल में, 3-4 साल में बल्कि, तो वही जीतेगा। तो मगर इस साल तो भाई साहब जो है पियर्सन, वो श्रेडेड भी आए हैं और हैवी भी आए हैं। तो फिर इनको हराना मुश्किल नहीं ही नहीं बल्कि नामुमकिन भी था। और जो शॉन ने किया वो मेरे ख्याल में उसकी सबसे बड़ी गलती थी, और इसने कर दिखाया कि भाई आप हैवी आओगे तो हैवी में भी आपके लिए मैं एक अलग पैकेज लेकर आऊँगा, श्रेडेड आओगे तो श्रेडेड में भी पैकेज होगा हमारे पास। उसके थाइज देख लो और हैमस्ट्रिंग्स देख लो। मेरे ख्याल में इस बंदे ने अपने हैमस्ट्रिंग्स पे जितना काम किया है, और जितने अपडेट्स इसने हैमस्ट्रिंग के अपलोड किए थे, वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल थे और दिख भी रहे हैं। उसके बम देखो, वो बहुत ही ज़बरदस्त हैं। एनी हाउ, देखते हैं कि क्या होता है आगे इस साल इसके साथ। और इसके बाद हम बात करेंगे ब्लेसिंग की। हैमस्ट्रिंग तो कियरन पियर्सन ने बहुत अच्छे बनाए थे, मगर ब्लेसिंग के पास अपर बॉडी तो है, मगर मसला ये है कि थाइज और हैमस्ट्रिंग नहीं है, और यही इस बंदे की सबसे बड़ी कमज़ोरी है। तभी तो पिछले 2 साल से ये कम्पीट नहीं कर पा रहा है। और उससे पहले अगर आप लोगों को याद हो, शायद कुछ लोग भूल भी गए हों, कुछ लोगों ने देखा भी नहीं होगा, कि इन्होंने कम्पीट करा था मिस्टर ओलंपिया में और क्वालिफाई भी किया था। और काफ़ी इंटरेस्टिंग इन्होंने वो पूरा जो था वो प्रेस कॉन्फ्रेंस और इंटरेक्शन और सब कुछ काफ़ी इंटरेस्टिंग बनाया था, इन दिस सेंस कि काफ़ी जॉली किस्म के बंदे हैं और मजाक करते रहे। मगर फिर खुद ही मजाक बन गए इन दिस केस कि वो लोग उनके ताइस की थोड़ा सा मजाक उड़ाने लगे, बल्कि थोड़ा सा नहीं, बहुत बहुत ज़्यादा। हर किसी ने यही थाइज इनके टारगेट किए थे कि भाई आपके अपर बॉडी तो है बहुत ज़बरदस्त, इस तस्वीर पे ना जाए भाई, इसके वाकई में थाइज बहुत कमज़ोर है। आप अगर ये हैमस्ट्रिंग देख लो और ये बम देख लो और बैक देख लो, और फिर कियान पियर्सन को देखो जो कि 212 से आता है, वो उसके हैवी हैं और बेटर हैं इसमें मेरे ख्याल में। सो ये देख लें, अभी ये तस्वीर आपको मेरे ख्याल में सही तरीके से बता सकता है। अपर बॉडी तो देखिए कितनी हैवी है, तगड़ी है, बट लोअर बॉडी जो है ना वो बहुत ही कमज़ोर है। और उसके बाद उस साल जब compete किया था, और काफ़ी एक किस्म की बेइज्जती हुई थी इनकी, और लोगों ने काफ़ी मजाक उड़ाया था, तो इसने कहा था कि मैं भाई 1-8 साल में ऑफ लूँगा और फिर उसके बाद आऊँगा और सही तगड़े किस्म के थाइस बना कर आऊँगा। सो इस साल एक्सपेक्ट कर रहे थे लोग कि ये आएगा आएगा पुत्र आएगा और स्टेज पे चढ़ेगा, बट बंदे ने ऑफ लिया। और कुछ लोगों ने तो यूं तक कहना लगे कि भाई साहब शायद ये भूल ही गए हैं, और या बस छोड़ दी बॉडी बिल्डिंग, और अपने जो काम कर रहे हैं वीडियोस बना के और कुछ इधर उधर कुछ काम करके उसी में लगे हुए हैं। बट इसने दोबारा अपडेट दी है और इसमें जिक्र किया कि नहीं भाई, भूला नहीं हूँ और यही मेरा काम है, मैं वापस आऊँगा। सो देखते हैं कि इस साल ये कहाँ पर compete करते हैं, क्वालिफाई करते हैं, और प्लस
کس قسم کا فزیک لے کر آتے ہیں ایٹ دا اینڈ، تو وہ دیکھنے والی بات ہوگی. اس کے بعد ہم بات کریں گے برونو سینٹوس کی، جنہوں نے مسٹر اولمپیا میں حصہ لیا تھا. لاسٹ منٹ پہ انہوں نے کوالیفائی کیا تھا، اگر آپ لوگوں کو یاد ہو. بالکل جو سال کا بالکل آخری والا وہ ایک کمپٹیشن تھی پری کوالیفائنگ، وہ انہوں نے جیتی. کافی کنٹروورشل قسم کی ایک کمپٹیشن تھی اور لوگ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ یہ جیتیں گے. اور اس کمپٹیشن میں اگر آپ لوگوں نے وہ نہیں دیکھی ہے تو وہ ویڈیو جا کر دیکھ لیں. یہ ہے مسٹر اولمپیا میں ان کی کچھ فزیک کافی کمزور دکھ رہے تھے اس کمپٹیشن میں جو کوالیفائی جس میں انہوں نے کیا تھا. اور لوگ یہی بات کر رہے تھے کہ بھائی اس فزیک کے ساتھ تو یہ بالکل ہی مطلب ہے کہ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے، بہت زیادہ مطلب لاسٹ ہی آ جائیں گے. بٹ میرے خیال میں اس ایک مہینے میں بندے نے کافی زیادہ امپرومنٹ لے کر آئے ہیں، کافی تگڑی قسم کی فزیک لے کر آئے ہیں، ہیوی ہوئے ہیں. سو یہ جو فزیک تھی مسٹر اولمپیا میں، یہ اس کمپٹیشن سے بہت بہتر تھی، بہت ہیوی تھی اور کافی زیادہ ریکور ود ان اے منتھ کیا تھا انہوں نے. اور میرے خیال میں وہ مسٹر اولمپیا میں جو کریم ہوتا ہے نا، اس لیول پہ یہ بندہ اپنے آپ کو لے کر آیا تھا. آل دو کہ بیلنس ان کا تھوڑا سا کمزور تھا، اپر باڈی ہیوی ہے، لوور باڈی کمزور ہے، شریڈڈ اتنے نہیں ہوتے ہیں. دیکھیں بیک بہت کمزور ہے ان کے، اگر آپ بیک چیک کر لو وہ والی بیک نہیں ہے جو کہ ایک مسٹر اولمپیا میں جو کمپیٹ کرتا ہے بندہ، اس لیول کی بیک ان کی نہیں ہے. اور سائز بھی نہیں ہے ابھی ان کو، میرے خیال میں اور بھی تھکنس لے کر آنی ہے، بیک میں بھی، فرنٹ میں بھی، اور تھائز پر بھی تھوڑا سا اور ماس انہوں نے بڑھانا ہوگا اگر اگلے سال یہ آنا چاہتے ہیں واقعی میں. اگر اسی طرح صرف کوالیفائی کرنا ہے اور کمپیٹ کرنا ہے تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی میرے خیال میں. اور یہ پھر ویسی وہ سارا مزہ کرکرا ہو جائے گا مسٹر اولمپیا کے. فار دا سیک آف اٹ، اور اپنے نام کے سامنے یہ لکھنے کے لیے کہ بھئی میں نے کمپیٹ کیا تھا، وہ تو بہتر ہے کہ چلو صحیح ہے، ٹھیک ہے، نام چلتا رہے گا. مگر اگر آپ سیریس ہوں اور جو لگ رہا ہے کہ سیریس ہیں یہ بندہ، تو ڈیفینیٹلی ان کو ایکسٹرا محنت کرنی پڑے گی اس سال. اور اس سال زیادہ گینز اور زیادہ اچھی فزیک لے کر آنی پڑے گی، اور جو کہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بندہ کرے گا، کیونکہ ایک مرتبہ اس کو چسکا لگ گیا ہے مسٹر اولمپیا کا. تو ڈیفینیٹلی یہ ابھی یہ جو دوسرے کمپٹیشنز ہے یا جو لوور کمپٹیشن اس میں اس کے اتنا مزہ نہیں آئے گا. سو دیکھتے ہیں کہ اس سال 2025 میں یہ کس طرح بن کے آتے ہیں، یہ دیکھنے والی بات ہوگی. یہ بندہ جو ہے یہ انڈیا پریسٹی اگر آپ لوگوں کو یاد ہو، جو سال کا آخری مقابلہ اور اس سے پہلے والا مقابلہ ہوا تھا، یہ اٹالین باڈی بلڈر ہے اور یہ اٹلی میں رنرز اپ آئے تھے، اور پھر یو کے میں بھی یہ رنر اپ آئے تھے. برونو کے ہیں، برونو ان سے جیت گئے تھے، اور برونو جو تھے اٹلی میں ان سے ہارے تھے، مطلب ہے کہ وہ تیسرے نمبر تھے کہ چوتھے نمبر پہ آئے تھے. تو کوئی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ بھائی جو پریسٹی ہے وہ برونو سے ہار جائیں گے، بلکہ یہ لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ بھائی پریسٹی تو ایزیلی جیت جائے گا اور کوالیفائی کر جائے گا مسٹر اولمپیا کے لیے. مگر آل آف اے سڈن برونو وہ جیت گیا مقابلہ. اور بہت زیادہ لوگوں نے اس پہ کافی اعتراض بھی کیا کہ کیسے ہو سکتا ہے. دیکھیں انہوں نے یہ مسٹر اولمپیا کے بعد، بلکہ جو ان کی کمپٹیشن اس سال کی یہ پریپریشن کر رہے ہیں اور کافی تگڑی فزیک لے کر آ رہے ہیں، کافی زیادہ گینز انہوں نے کری ہیں. شولڈرز، آرمز دیکھ لیں، ان کی مڈل سیکشن چیک کر لیں، تائز پہ کافی انہوں نے ورک آؤٹ کیا، کیونکہ اس مقابلے میں یہ تھوڑے بہت کمزور تھے. میرے خیال میں اچھے تھے، یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ اتنے اچھے نہیں تھے، بٹ اس کے مقابلے میں کمزور تھے، ان کی فزیک کافی کمزور تھی. اور اس سال میرے خیال میں یہ ڈیفینیٹلی کوالیفائی کریں گے. اور لگ یوں رہا ہے کہ یہ صرف کوالیفائی نہیں کرنا چاہتے ہیں، بلکہ یہ امپیکٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں مسٹر اولمپیا کے سٹیج پر جا کر، جو کہ بہت زبردست ہوگا ان کے لیے اور لوگوں کے لیے. ایک میرے خیال میں جواب بھی ہوگا کہ بھئی پچھلے سال میرے ساتھ زیادتی ہوئی تھی لاسٹ کمپٹیشن میں، مجھے ہی جانا چاہیے تھا نہ کہ برونو کو. اور میرے خیال میں اگر یہ آتے تو برونو سے اچھا کر جاتے مسٹر اولمپیا میں. بٹ اب ججز کی ہر ایک جج کی اپنی وہ ہوتی ہیں، پسند ہوتی ہے. کچھ کو ایک فزیک اچھی نظر آتی ہے، دوسری کو دوسری فزیک نظر آتی ہے. پلس آن دیٹ پرٹیکولر ڈے آپ کس طرح دیکھتے ہو، کیونکہ اٹلی میں اور جو یو کے میں جو مقابلہ تھا اس کے درمیان میں کوئی اتنا زیادہ گیپ نہیں تھا، تو اس میں کچھ نہ کچھ ہوا ہوگا. ابھی خیر ہم تو اس بات پہ کچھ نہیں کر سکتے، بٹ آپ ان کی فزیک دیکھ لیں، یہ انہوں نے چھوڑا نہیں ہے. اور میرے خیال میں اگلے سال کے لیے پوری تیاری کر کے
آنے والے ہیں یہ بندہ. تھینک یو فار واچنگ دا ویڈیو. کمنٹس میں ہمیں بتائیں کہ ہم اس میں کیا کیا امپرومنٹس کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے، تاکہ ہم آپ کے لیے اچھے کنٹینٹس لے کر آئیں. تھینک یو. ہیو اے گڈ ڈے.